बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन इकराम, मेरे प्यारे भाइयों, मेरी बहनों, जुमेरात वाले दिन का आज आपको वो मुजर्रब वजीफा बताने लगा हूँ। जुमेरात वाले दिन इस वजीफे को आप लोग किसी भी वक्त कर सकते हैं, चाहे सुबह में पढ़ लो, चाहे दोपहर में पढ़ लो, चाहे शाम में पढ़ लो, कोई वक्त की पाबंदी नहीं है। लेकिन अगर आप सुबह निहार मुँह इसको पढ़ेंगे तो इसका आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। शाम तक जितनी दौलत चाहो आपके कदमों में आ जाएगी। अपनी मर्जी की जगह पे पढ़ लो, अपनी मर्जी के वक्त पे पढ़ लो, जहां आप पढ़ना चाहो। अपने वक्त से सिर्फ 30 सेकंड निकाल लो। जुमेरात वाले दिन अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं, किसी और दिन पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। सुबह निहार मुंह उठ के आपने ये एक तस्बीह कर लेनी है। आप दुनिया के जिस मर्जी मुल्क में हैं, जिस शहर में हैं, जिस गांव में हैं, जिस गली में हैं, आप लोग ये वीडियो देख रहे हैं, तो आपने जुमेरात वाले दिन, जब आपके मुल्क में जुमेरात का दिन हो, आप चाहो तो किसी भी वक्त, किसी भी नमाज के बाद पढ़ लो। फजर, जोहर, असर, मगरब, इशा। अगर नहीं तो चलते फिरते किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं। ये वजीफा इतना मुजर्रब है, इतना खास है। इस वजीफे को पढ़ते ही इंशाअल्लाह दौलत आपके घर के दरवाजे तोड़ कर दाखिल होगी। आपकी बड़ी से बड़ी हाजत, बड़ी से बड़ी मुराद फौरन पूरी होगी। इस वजीफे को मेरे भाइयों, मेरी बहनों, जिसको बताता हूँ, रातों रात उसकी जिंदगी बदल जाती है। जिसको ये वजीफा बताया उसकी जिंदगी में दौलत का तूफान खड़ा हो गया। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, ये मैं आपको अपनी तरफ से नहीं बता रहा। इस वजीफे को मैं खुद जुमेरात वाले दिन पढ़ता हूँ। मेरे पास कुछ मेरे ऐसे बहन भाई जो आते हैं शदीद परेशानी में, दुख में, तकलीफ में, तो मैं उनको जुमेरात वाले दिन का ये वजीफा जरूर बताता हूँ। इस वजीफे को मेरी बहनें भी पढ़े, मेरे भाई भी पढ़े। इस वजीफे को पढ़ने के लिए जो पाबंदी है वो जुमेरात के दिन की है। वैसे आप हफ्ते के किसी भी दिन इस अमल को कर सकते हैं, लेकिन जुमेरात वाले दिन इस अमल की तासीर बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। तो आपने जुमेरात वाले दिन सुकून से, इत्मीनान से, जहां कहीं हो बैठ जाना, इस वजीफे को पढ़ना शुरू कर देना। ये वजीफा आपको अपनी जिंदगी में चाहे तो एक जुमेरात को पढ़ ले, चाहे तो हर जुमेरात को इस अमल का मामूल बना ले। ये मुजर्रब अमल है। आज आपको अपने सीने का राज बताने लगा हूँ। सारी जिंदगी इंशाल्लाह आप लोगों को, अगर आपका कोई वजीफा असर नहीं करता, किसी काम में हाथ डालते हो उसमें आपको फौरन नुकसान हो जाता है, किसी काम में दिल नहीं लगता, घरों में आपके झगड़े हैं, मुफलसी है, लाचारी है, घरों में बात बात पे झगड़े हो जाते हैं, तो मेरे बहनों, मेरे भाइयों, इस वजीफे को पढ़ के सबसे बड़ा जो मसला है आपका पैसों का, पैसे आपके पास नहीं है तो सारे मसले हैं, झगड़े भी हैं, घरों में कर्जे चढ़े हुए हैं। इस वजीफे को पढ़ते ही इंशाल्लाह आप लोगों के घर में, आपके कारोबार में इतना पैसा आएगा, इतना पैसा आएगा, इतनी दौलत आएगी। ये दौलत अगर आप लोग 7 नस्लों तक खर्च करना चाहो तो ये पैसा खत्म नहीं कर पाओगे। इतनी दौलत अल्लाह पाक आपको देंगे। इस वजीफे को पढ़ने के लिए आपको कोई बहुत ही मेहनत नहीं करनी, कोई आपको घंटों तक बैठ के ये वजीफा नहीं पढ़ना। चंद सेकंड, सिर्फ 30 से 40 सेकंड आप लोग इस वजीफे को पढ़ने के लिए निकाल लें। जुमेरात वाले दिन का ये अमल, इस वजीफे को जो पढ़ने की पाबंदी है, आपको ये वजीफा सिर्फ जुमेरात के दिन पढ़ना है, इसके अलावा और कोई पाबंदी नहीं है। जुमेरात को चाहे अपने घर के अंदर बैठकर सुकून से पढ़ लें, चाहे ऑफिस में, जॉब की जगह पे पढ़ लें, दफ्तर में पढ़ लें, मस्जिद में पढ़ लें, जहां कहीं आपको जुमेरात वाले दिन वक्त मिले, सुबह, दोपहर, शाम, रात, सुकून से, इत्मीनान से बैठ जाएं, इस वजीफे को पढ़ना शुरू कर दें। इस वजीफे को पढ़ते वक्त आपको किसी से बिल्कुल बातचीत नहीं करनी, खामोशी से चुपचाप ये वजीफा पढ़ना शुरू कर देना है। सबसे पहले आपको दुरूद पाक लाजमी पढ़ना है। जब सुकून से, इत्मीनान से, आराम से बैठ जाएं, बावजू हो जाएं, बेदिली से, बेतरतीबी से ये वजीफा आपने हरगिज नहीं करना। ऐसा ना हो काम में लगे हों, मेरी बहनें घर के काम कर रही हों, साथ साथ ये वजीफा पढ़ रही हों, तो इस तरह नहीं करना। इस वजीफे के लिए आपको 30 सेकंड का सिर्फ वक्त निकालना है। हर दुनिया की झंझट से आजाद हो जाएं, आराम सुकून से बैठ जाएं, बावजू हो जाएं, पाक साफ हो जाएं। 30 सेकंड के लिए आपको किसी ऐसी जगह पे बैठना है जहां से कोई आपको कोई आवाज ना दे सके, आपकी तवज्जो वजीफे की तरफ हो। सबसे पहले जैसे मैंने आपको बताया, आप दुरूद पाक पढ़ लें, एक मर्तबा लाजमी पढ़ना है। दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें जो हम नमाज में पढ़ते हैं, या सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पढ़ लें, या सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें। जो दुरूद पाक पढ़ना हो एक मर्तबा पढ़ के आज का वजीफा जुमेरात के दिन का आप लोग पढ़ना शुरू कर दें, तो फौरन बाद आपने क्या पढ़ना है ये अच्छी तरह समझ लें। अब आपने 1 सेकंड के लिए भी वीडियो को स्किप नहीं करना। पहले आप वीडियो को काट काट के देख रहे हैं, स्किप करके देख रहे हैं, लेकिन अब वजीफा शुरू होने लगा है, इसको तसल्ली से समझ लें। अगर आप तसल्ली से इसको समझ लेंगे, इस
ویڈیو کو یہاں سے مکمل دیکھیں گے تو پھر ہی آپ کو اس وظیفے کی اجازت ملے گی۔ تو ایک مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھ لیا، درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، آپ کو 3 مرتبہ پہلا کلمہ پڑھ لینا ہے، یعنی کہ 3 ٹائم، 3 مرتبہ جب آپ کلمہ پڑھ لو اس کے بعد آپ نے 3 وظائف پڑھنے ہیں جمعرات کے دن کے۔ تینوں وظائف، یہ پورا عمل 30 سیکنڈ کا ہے، ایک وقت میں بیٹھ کر کرنا ہے۔ یہ وظیفہ بہت آسان ہے، اتنا آسان ہے کہ کوئی چھوٹا بچہ بھی اگر چاہے تو بڑے آرام سے، بڑے سکون سے اس وظیفے کو پڑھ سکتا ہے۔ جمعرات والے دن جب سکون سے، اطمینان سے آپ لوگ بیٹھ جائیں، ایک مرتبہ درود پاک کوئی سا بھی پڑھ لیں اور اس کے بعد پہلا کلمہ آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے فوراً بعد آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور ایک مرتبہ آپ لوگ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لینی ہے، یعنی پہلا کلمہ پڑھنے کے فوراً بعد آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لینی ہے۔ اس کے فوراً بعد آپ نے انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، صرف ایک مرتبہ سورہ کوثر پڑھ لینی ہے، صرف ایک مرتبہ ہی آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ آپ نے ترتیب کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے۔ اس وظیفے کو مکمل کرنے میں آپ کے صرف 30 سیکنڈ لگیں گے۔ مجھے سمجھانے میں تھوڑا سا ٹائم لگ رہا ہے، لیکن آپ کو سمجھانا مقصود ہے تاکہ آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ سکے اور پھر آپ اس عمل کو کریں، انشاءاللہ آپ کی نسلیں سنور جائیں گی۔ تو سب سے پہلے درود شریف پڑھ لیا، پھر پہلا کلمہ پڑھ لیا اور اس کے بعد آپ نے اعوذ باللہ اور بسم اللہ کو پڑھ لیا، اس کے بعد سورہ کوثر کو پڑھ لیا۔ اب آگے آپ نے اللہ پاک کے 2 صفاتی نام ہیں، یا وہاب یا رزاق، یعنی کہ یہ پہلا وظیفہ آپ نے سورہ کوثر کا کر لیا، صرف ایک مرتبہ پڑھنا ہے اور اس کے بعد آپ نے یا وہاب یا رزاق، اس وظیفے کو تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، سیدھے ہاتھ پر پڑھنا چاہیں تو پڑھ لیں، جتنی تعداد میں بتاؤں گا اتنی ہی تعداد میں پڑھیے گا، اپنی طرف سے کمی بیشی ہرگز نہیں کرنی۔ یا وہاب یا رزاق ایک مرتبہ ہو گیا، دوسری بار پڑھیے یا وہاب یا رزاق 2 بار ہو گیا، پھر تیسری بار پڑھیے یا وہاب یا رزاق۔ محترم ناظرین، یہ باتیں اس لیے ریپیٹ کی جاتی ہیں تاکہ آپ کو مکمل سمجھ آ سکے۔ میرے کچھ ایسے بہن بھائی ہیں جو پڑھنا نہیں جانتے، جن کو سمجھ نہیں آتی، ان کے ذہنوں میں بٹھانے کے لیے یہ بار بار بتایا جاتا ہے تاکہ ہر کسی کا بھلا ہو سکے۔ تو آپ نے یا وہاب یا رزاق اس وظیفے کو آپ نے 7 مرتبہ یعنی 7 ٹائم پڑھ لینا ہے۔ جب 7 مرتبہ اس کو آپ پڑھ لیں، اس کے بعد جو دوسرا وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے وہ بہت آسان سا وظیفہ ہے۔ اس کو بھی آپ چاہیں تو تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، چاہے تو سیدھے ہاتھ پر پڑھ لیں یا ذہن میں کاؤنٹ کر لیں۔ تو میرے بہنوں، میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، یہ وظیفہ ہے یا ذوالجلال والاکرام۔ اس وظیفے کو آپ نے اپنی زندگی میں بہت بار پڑھا ہوگا۔ آج کے عمل میں یہ وظیفہ آپ کو سب سے آخر میں پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کو پڑھنا شروع کر دیں، یا ذوالجلال والاکرام، پھر دوسری بار پڑھ لیں یا ذوالجلال والاکرام، پھر تیسری بار پڑھ لیں یا ذوالجلال والاکرام۔ آپ نے اس کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 11 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے درود شریف جو درود پاک وظیفہ شروع کرتے وقت پڑھا تھا وہی درود پاک آپ لوگ فوراً پڑھ لیں اور اس کے فوراً بعد آپ نے ہاتھ دعا کے لیے اٹھا لینے ہیں۔ اللہ سے جو حاجتیں ہوں، جو مرادیں ہوں، اس کے لیے دعا مانگ لیجئے گا۔ میں بھی اللہ پاک سے دعا مانگتا ہوں، آپ نے آمین ضرور کہتے جانا ہے۔ میرے مولا ہم سب کی پریشانیوں کو دور کر دے، میرے مولا ہماری حاجتوں کو پورا کر دے، میرے مولا ہمیں غیب سے رزق اور دولت عطا کر دے، میرے مولا میرے رزق میں برکت عطا کر دے، میرے پیارے اللہ پاک ہمارے تمام گناہوں کو معاف کر دے، میرے مولا ہمیں 5 وقت کا نمازی بنا دے، میرے اللہ میری غریبی کو امیری میں بدل دے، میرے اللہ ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کر، میرے مولا ہمیں قرضوں سے نجات دے دے، میرے مولا ہمیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما دے، میرے مولا جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نرینہ عطا کر دے، میرے مولا ہماری خطاؤں کو معاف کر دے، میرے پیارے اللہ جہاں جہاں مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے وہاں پر اپنی غیبی مدد فرما دے۔ تو میری بہنوں، میرے بھائیوں، آپ نے آمین ضرور کہہ دینا ہے، کیا پتا کسی ایک بھائی بہن کے آمین کہنے سے کسی کی زندگی بدل جائے، ہم سب کی زندگی بدل جائے۔ تو آپ سب سے گزارش ہے کہ ہم نے درود پاک کی محفل کے سلسلے کا آغاز کیا ہے، جس میں روز کی بنیاد پر نماز عصر کے بعد درود پاک پڑھا جاتا ہے اور اس کے بعد خاص دعا کی جاتی ہے، اور درود پاک پڑھ کر کی جانے والی دعائیں کبھی رد نہیں ہوتی۔ اگر آپ بھی درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعاؤں میں اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا لازمی ہے، ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور اپنا مقصد لکھ دیں۔ ہمارا جو سلسلہ ہے آپ اس کا حصہ بن جائیں گے۔ آج تک بہت سے لوگوں نے
چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ سیکشن میں اپنا مقصد لکھا تھا، ان کے لیے دعائیں کروائی گئی تھی، وہ ہمیں خود بتاتے ہیں کہ اللہ نے ان کے دن پھیر دیے ہیں۔ تو آپ نے کامل یقین کے ساتھ اس وظیفے کو کر لینا ہے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔